बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मंसूर आज़म काजी। 5 अगस्त 2025 पाकिस्तान की सियासी तारीख का एक और भड़कता दिन, जब कश्मीर के यौम इस्तेहसाल की गूंज में मुल्क गीर एहतजाज ने सड़कों का रुख किया। 2 साल कबल इसी दिन इमरान खान गिरफ्तार हुए थे और आज तहरीक इंसाफ उसी दिन को मज़ाहमत का निशान बनाकर मैदान में निकली। एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मुल्क गीर एहतजाज का दावा, दूसरी तरफ हुकूमत का रद्द अमल। शहर बंद, रास्ते सील, पुलिस की भारी नफरी, गिरफ्तारियों की लंबी फहरिस्त और रियासती मशीनरी पूरी तरह मुतहर्रिक। रेहाना डार समेत ख़वातीन रहनुमाओं को सड़कों पर घसीटा गया, पार्लियामेंट हाउस को ताला लगाया गया, अडयाला जेल के तमाम रास्ते बंद और बलूचिस्तान के कोहलू से लेकर कराची तक कारकुनान को गिरफ्तार किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दावा करती है कि ये सिर्फ आगाज़ है, हुकूमत कहती है ये सब फ्लॉप है, अवाम सिर्फ कारकर्दगी को वोट देंगे। लेकिन सवाल ये है, क्या ये एहतजाज इमरान खान की रिहाई का पेशखैमा बनेगा? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी अवामी मकबूलियत को एक बार फिर मुनज़्ज़म कुव्वत में बदल पाएगी, या फिर ये सब कुछ सिर्फ सियासी शोर, गिरफ्तारियां और बयानात की चक्की में पिसने वाला एक और दिन है? इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए मुझे प्रोग्राम के पहले हिस्से में ज्वाइन किया है शेर अफजल मरवत साहब ने। रुकन कौमी असम्बली हैं, सियासतदान हैं। बहुत शुक्रिया मरवत साहब आपके टाइम देने का। मरवत साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समझती है कि इमरान खान इस वक्त मुल्क के सबसे बड़े अवामी लीडर हैं, तो 2 साल में एक भी ऐसा एहतजाज क्यों ना हो सका जो हुकूमत को अमली तौर पर झुकने पर मजबूर कर देता? बहुत शुक्रिया। इसमें खैर दूसरी राय तो नहीं हो सकती है कि खान साहब जो हैं जेलें काटने पे, सऊबतें गुजारने पे और जो गुज़िश्ता 2-2.5 सालों से उनकी पार्टी के साथ जो ज़ुल्म सितम हुआ, इसने खान साहब को मकबूलियत और शोहरत की बुलंदी पे पहुंचाया हुआ है। और जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक़ है कि ये मकबूलियत जो है उस लेवल के एहतजाज की तकमील में क्यों जो है आइल, यानी वो ये मकबूलियत उस लेवल के एहतजाज को हासिल करने में कामयाब क्यों नहीं हुई है, इस हवाले से मैं ये गुजारिश करता हूँ कि पाकिस्तान का जो सियासी कल्चर है, यहाँ पे एक तो आपका सिंपथाइज़र होता है, एक आपका वर्कर होता है और एक आपका डाई हार्ड वर्कर होता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को करोड़ों लोगों ने वोट दिए, लेकिन वो सब पीटीआई के वर्कर तो नहीं थे। उनको मंशूर पसंद था या जो ज़्यादती हुई थी उसकी वजह से लोगों ने पीटीआई को वोट दिया। अब ये करोड़ों लोग जो हैं वो जो अपने ऊपर गोली सेता है, टीयर गैस सेता है, वक्त दे सकता है, वो सिर्फ डाई हार्ड वर्कर हो सकते हैं। और किसी भी पार्टी में जो है डाई हार्ड वर्कर जो हैं वो इतने लाखों में नहीं होते हैं। अगरचे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो हैं उसका एक मसला रहा है कि बावजूद इसके कि पॉपुलर तरीन पार्टी रही और खान पॉपुलर तरीन लीडर रहे, लेकिन इस पूरे दौर में अपने एनर्जीज़ को उस प्रॉपर तरीके से चैनलाइज ही नहीं कर सके, उस पॉपुलैरिटी को उस अंदाज में एक्सप्लॉइट ही ना कर सके जिस अंदाज में अगर ये करते लोगों को जो है उनको मोटिवेशन देते, ऑर्गेनाइज करते, प्लान बी बनाते, तो मेरा ख्याल है कि ज़्यादातर नाकामी की वजूहात जो हैं वो लोगों के न निकलने का वजह नहीं है, बल्कि ज़्यादातर जो नाकामी की वजूहात है वो पुअर प्लानिंग है, लेक ऑफ कोऑर्डिनेशन है। बिल्कुल सही। अच्छा, लेकिन जिस तरह अभी आप कह रहे हैं, देखिए जलसे, रैलियां, बयानात, सब कुछ हमने देखा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से सामने आया, लेकिन खान साहब जेल में हैं। आप खुद तस्लीम करते हैं कि एहतजाज की जो हिकमत अमली थी वो नाकाम हो चुकी है। सो अब ये जो सारा कुछ हुआ है 5 अगस्त पोस्ट सारा, और जिस तरह गिरफ्तारियां हुई हैं, इसको आप फिर किस पस मंज़र में देखते हैं? और ये जो फैसले आए हैं अदालतों की तरफ से, इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हुजम पार्लियामेंट के अंदर क्या समझते हैं आप? देखिए, मैं ये समझता हूँ बहैसियत एक सियासी नाकिद के कि बहुत सारे फैसले पीटीआई के, तो मेरा ख्याल है 100% फैसले जो हैं सियासी हो, कानूनी हो या इंट्रा पार्टी फैसले हो, वो सारे फैसले गलत रहे हैं।
کوئی ایک بھی فیصلہ ایسا نہیں ہے جس پہ ہم کہہ سکیں کہ واقعی یہ فیصلہ جو ہے اتنا دانشمندی پر مبنی تھا کہ اس سے اتنے اچھے نتائج آ گئے. اور یہ گزشتہ 1.5-2 سال میں ان فیصلوں کی تعداد جو ہے بڑھتی گئی ہے. آئے روز یہ غلطیاں ہو رہی ہے. لیکن اگر پی ٹی آئی کی قیادت سے غلطیاں ہوئی ہے اور بارہا ہوئی ہے، دوسری طرف جو ہیں یہ بھی غلطیاں کرنے میں بڑے طاق رہتے ہیں. میں آپ کو مثال دوں، یہ جو انہوں نے لیڈر آف دی اپوزیشن سینٹ اور قومی اسمبلی کو ڈسکوالیفائی کرایا یا سزائیں دی ہے 10 سال کی، اب اس کی کیا ضرورت تھی؟ سب کو پتہ ہیں جیلی سزائیں ہیں، سب کو پتہ ہیں یہ سزائیں جو ہیں دلوائی گئی ہیں. اور یعنی آپ لوگوں کا اعتماد جو ہے عدالتی نظام پہ بھی ختم کر رہے ہیں. آپ جو رئیسی ہمدردیاں ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ ان کو مزید بڑھاوا دے رہے ہیں، اور ساتھ ہی 3 یا 5 دنوں کے اندر یہ سارے لوگ واپس آ جائیں گے. تو لہذا اب یہ اسمبلی کے گیٹ کو تالا لگانا 5 اگست کو اور پولیس خواہ میں کھڑی کر دینا، اس سے کیا حاصل کیا؟ ٹھیک ہے، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. 5 اگست کو احتجاج ویسے ہی کوئی اتنا زیادہ واضح احتجاج تھا ہی نہیں، لیکن انہوں نے خود ہی خبر بنا دی انٹرنیشنل میڈیا کی زینت بنی. پاکستان کے پارلیمان جو ہے اس کو پولیس نے تالے لگا دیے. اچھا یہ مذہق خیزیاں ہیں. بالکل صحیح. اچھا لیکن مروت صاحب اس میں ایک اور بھی چیز ہے، عدلیہ کو کبھی آپ امید کہتے ہیں، کبھی جانبدار کہتے ہیں. کیا یہ جو تضاد خود پاکستان تحریک انصاف کے بیانیے کو نقصان نہیں پہنچاتا کہ کبھی آپ کہتے ہیں کہ ہمیں فیصلے بالکل ٹھیک ہو رہے ہیں اور میرٹ پر ہو رہے ہیں، لیکن کئی دفعہ بالکل ان کو آپ جانبدار پاکستان تحریک انصاف کہہ دیتی ہے؟ میرا خیال ہے جس وقت پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کو جرأت کر کے عدلیہ کے فیصلوں کو جانبدار کہنا چاہیے تھا، اس وقت یہ پر امید رہتے تھے. میری یہ رائے نہیں ہوتی تھی. آپ کو یاد ہوگا قاضی فائزہ کے خلاف میں نے پریس کانفرنس کی تھی. یہ قاضی فائزہ سے ڈرتے بھی تھے، ناراض بھی نہیں کرنا چاہتے تھے، اور وہ جناب آئے دن پی ٹی آئی کی جو ہیں وہ شیو بناتے رہتے تھے. تو لہذا جس وقت غلط کو غلط کہنا ہوتا ہے اس وقت یہ مصلحت سے کام لیتے ہیں. ابھی جو عدلیہ کی پوزیشن ہے وہ 26ویں ترمیم کے بعد جو ہے مکمل چینج ہو چکی ہے. اور یہ جو ابھی حالیہ فیصلے ہوئے ہیں، کانسٹیٹیوشنل بینچ جس طرح بنے ہیں، پھر ہائی کورٹ کے چیف جسٹسز بنے ہیں، ان تمام اقدامات سے اصول انصاف کے راستے میں رکاوٹیں جو ہیں وہ پیدا کی گئی ہیں. اس کا کوئی علاج نہیں ہے پی ٹی آئی کے ساتھ. تو لہٰذا موجودہ وقت میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ انصاف جو ہے وہ نظر ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے. بالکل صحیح. اگر ہم بات کریں 5 اگست کی ریلی کے شرکا کی، تو تعداد کئی شہروں میں بہت مایوس کن تھی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی کیا وجہ آپ کے ذہن میں ہے؟ بیکاز چیف منسٹر پنجاب تو کہہ رہی ہیں جی عوام اب بیزار ہو چکی ہے آپ لوگوں سے، آپ کی احتجاجی کالوں سے بیزار ہو چکی ہے، اس لیے وہ لوگ باہر نہیں آئے. میں تو اس حوالے سے یہ کہوں گا کہ محنت نہیں کی گئی. خان کا پیغام پبلک تک پہنچا کے آرام سے سب بیٹھ گئے، اور ماں سوائے کے پی کے کہیں پر احتجاج نظر ہی نہیں آیا. سندھ، پنجاب، کشمیر، بلتستان. اب اس کی 2-3 وجوہات ہیں. پہلی وجہ تو یہ ہے کہ جو ذمہ داران ہیں وہ ذمہ داران یا تو غائب رہے یا وہ ذمہ داران نے اپنے فرائض ادا نہیں کیے. دوسری بات یہ ہے کہ تحریک آپ نے چلانی ہے، آپ نے پوری قوم کو جو ہے سنسنی خیزی میں مبتلا کیا کہ 5 اگست کو جو ہے پیک کی تحریک ہوگی. تو نہ تو آپ نے کوئی موٹیویشن دی، نہ لوگوں کو نکالنے کے لیے کوئی تحریک چلائی، نہ لوگوں کو کوئی پیغام دیا. لوگ کیوں نکلے؟ عام پاکستانی پی ٹی آئی کے لیے کیوں نکلے؟ اس کے لیے آپ نے لوگوں کی ذہن سازی کرنی تھی. سوشل میڈیا سے پیغامات دینے تھے، پمفلٹ دینے تھے، پوسٹر دینے تھے، عوام تک آپ نے رسائی کرنی تھی. اس کے لیے آپ نے پریپریٹری جلسے کرنے تھے تاکہ ان جلسوں کے پیغامات جو ہیں لوگوں تک پہنچتے. تو لہذا عام پاکستانی کو صرف یہ پتہ تھا کہ خان نے 5 اگست کی تحریک کی کال دی ہوئی ہے. یہ بذات خود کافی نہیں تھا لوگوں کو ترغیب دینے کے لیے. پھر موبلائزیشن نہیں تھی. پھر یہ احتجاج اور تحریکیں پیسہ مانگتی ہیں، اور آج کل جو ہیں پیسوں کا فقدان ہے. ان تمام چیزوں کی وجہ سے، اور سب سے اہم یہ ہے کہ مجھے یہ نظر آ رہا تھا کہ لیڈرشپ اس تحریک سے یا اس ایجیٹیشن سے جان چھڑانا چاہتی تھی. تو لہذا انہوں نے وہ لپ سروس کی اور یوں 5 اگست گزر گیا. اور نقصان یہ ہوا کہ جو ماضی کے احتجاج تھے وہ کافی پر اثر اور مضبوط تھے.
یہ کمزور احتجاج کرنے کی وجہ سے اب آنے والا جو مستقبل ہے احتجاجوں کا وہ مزید مخدوش ہوتا جا رہا ہے بالکل. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر میں ایک بات کروں جو کہ الزام ہے پاکستان تحریک انصاف میں بڑا سٹرونگ کہ جی ریحانہ ڈار کی وائرل ویڈیو کو آپ ظلم قرار دیتے ہیں، لیکن کیا خواتین کو جان بوجھ کر فرنٹ لائن پہ لا کر حکومتی رد عمل کو ہتھیار بنایا جا رہا ہے؟ یہ بھی ایک بڑا سٹرونگ ایلیگیشن لایا جاتا ہے حکومت کی طرف سے. نہیں، یہ میرا خیال ہے اس سے میں اتفاق نہیں کرتا ہوں. ریحانہ ڈار کی عمر 75 سال عمر ہے، خاتون نے اپنے لیڈر کے لیے احتجاج کر رہی تھی، تو جس انداز میں اس کو گھسیٹا گیا، اور یعنی کون سا استحقاق ہے؟ ہماری شخصی آزادیاں بھی ہیں، بنیادی حقوق بھی ہیں، بالکل صحیح، احترام آدمیت کا حق بھی ہے، یہ آئینی حقوق ہیں. پھر آپ نے پاکستانیوں کو روڈ پہ نکلتے ہی گرفتار کرنا ہے، یہ کون سا قانون ہے؟ یہ بیسیکلی اس کو ٹیرنی کہتے ہیں. ہریانہ ڈار کے معاملے میں دیکھیں یہی ان کی غلطیاں ہیں جو پی ٹی آئی کے ساتھ لوگوں کی ہمدردیوں کو بڑھا رہے ہیں. اس کی کوئی دوسری وضاحت نہیں ہو سکتی ہے. جہاں پہ آپ سے غلطی ہوتی ہے اس کا فائدہ پی ٹی آئی کو ملتا ہے. بالکل صحیح. خان صاحب کے بیٹوں کے اوپر بھی بتائیں، بڑی خبریں تھیں کہ واپس آ رہی ہیں، پھر کہا گیا کہ میڈیا سیلز نے اور پاکستان تحریک انصاف کے میڈیا سیلز نے پھر کہا کہ وہ نہیں آ رہے، نہ کوئی پیغام. کیا یہ کارکنوں کو صرف حکومت کہتی ہے جذباتی کرنے کے لیے، حکومت کہتی ہے کہ آپ لوگوں کے بچوں کو باہر لایا جاتا ہے، یہ اپنے بچوں کو نہیں لے کر آتے؟ اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں اس سچویشن کو؟ میرا خیال ہے یہ غلط منہ تھا، انہوں نے نہیں آنا تھا جذباتی طور پہ، یا پھر لوگوں کو جو ہیں ایک امید دینے کے چکر میں یہ بات کہی گئی. نہیں آئے نا، 5 اگست گزر گئی ہے. یہ بات میں کہتا آیا تھا پہلے دن سے، جب انہوں نے بات کی تھی میں نے کہا انہوں نے نہیں آنا ہے. خان صاحب کو ایک وقت میں نے کہا تھا ان کو ملاقات کے لیے بلا لیتے، میں عدالت میں پٹیشن کر دیتا ہوں. خان ان کو ملاقات کے لیے نہیں بلا رہا تھا. تو پھر ایسے حالت میں جہاں پہ لوگوں پہ گولیاں جو ہیں نہتے لوگوں پہ چلائی جاتی ہیں، وہاں پہ خان یا جمائمہ کس طرح یہ خطرہ مول لے سکے کہ پاکستان کی سرزمین میں جو آج کل بالکل انگار اور تنور بنی ہوئی ہے، اپنے بچوں کو جو ہیں اس رسک میں جھونک دے. بالکل صحیح. حکومت مذاکرات کی پیشکش بار بار کر رہی ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف بائیکاٹ کر رہی ہے. تو پھر سوال یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو مذاکرات سے پرہیز ہے یا صرف انتشار کی سیاست میں فائدہ ہے؟ اور اس کے ساتھ ہی ضمنی سوال یہ ہے کہ آپ کا آج سے کہا جا رہا ہے آپ کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، پاکستان تحریک انصاف آپ کو لے کر کوئی فیصلہ کر رہی ہے، اگر وہ بھی آپ بتائیں. دیکھیے میں آپ کی ایک لینگویج کی تصحیح کر دوں. پاکستان تحریک انصاف کی انتشار کی سیاست آپ صافی ہے نا، تو آپ سوال اس انداز میں تو پٹ نہیں کر سکتے ہیں کہ آپ نے ججمنٹل ہو گئے. دیکھیے انتشار کون کر رہا ہے، کس طرح ہو رہا ہے، پورے پاکستانیوں کو علم ہے. ہم نے حق اور سچ کی بات کرنی ہے، چاہے آپ نے بات کرنی ہے میں نے جواب دینا ہے. پاکستان تحریک انصاف جو ہیں وہ اپنے جان کو بچانے کی کوشش کر رہی ہے. جو ان کی لیڈرشپ ہیں، خان ہیں، فیملی ہے، سب جو ہیں اب پہلے تو ہم سمجھتے تھے کہ شاید جدوجہد احتجاج کوئی معنی رکھتا ہے، لیکن اب صحیح معنوں میں جو ہے میرا خیال ہے کہ ڈر اور خوف چھانے لگا ہے جو 9 مئی کے بعد چھا گیا تھا. اور وہ یہ ہیں کہ انسانی جان، انسانی آزادی، ویلیوز، قانون کی حکمرانی، یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ بالکل ملیا میٹ ہو چکی ہے. جہاں تک میرا تعلق ہے، آج میں مشکور ہوں پارلیمانی کمیٹی کا جنہوں نے یہ آج اس پہ ڈیبیٹ کی ہے اور ریکمینڈ کیا ہے کہ مجھے واپس لیا جائے. اور اس کے بعد انہوں نے مجھے بلایا اور کہا کہ جی آپ نے منہ کو لگام دینی ہے، زبان کو لگام دینا ہے. تو یہ زبان کو لگام دینا جو ہے نا وہ میں نے تھوڑی سی معذرت کرنی چاہیے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ مجھے اپنی بیماریوں سمیت انہوں نے لینا ہے جو میری بیماریاں ہیں. اب زبان کو لگام یہ ہے کہ اگر کوئی میرے خلاف بیان دے گا تو جواب تو میں دوں گا. بالکل صحیح. یہ اب متنازع رہے گا. باقی میں ان سب کا مشکور ہوں، خصوصاً بیرسگور صاحب کا، محمود خانہ چکزئی صاحب کا جو اس اجلاس میں تھے، اور اسد قیصر صاحب کا، شہریار افریدی صاحب کا، اور نثار جٹ صاحب کا، شاندانہ گلدار صاحبہ کا، مولانا نسیم علی شاہ صاحب کا، یوسف خان صاحب کا، جتنے لوگ تھے آئی ایم گریٹفل ٹو دیم. بالکل صحیح، بالکل صحیح. شیر افضل مروت صاحب بہت شکریہ اور بیسٹ آف لک جی. آئی ہوپ کہ نیکسٹ ٹائم جب آپ ہمیں جوائن کریں گے تو ہم آپ کے ساتھ رہنما پاکستان تحریک انصاف لکھوائیں گے. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں جی. بریک سے جس وقت واپس آئیں گے تو میرے ساتھ ہوں گے کھیل داس کوہستانی، وزیر مملکت، پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما، اور اسی صورتحال پہ ان سے بات کریں گے ایک بریک کے بعد.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक जी। नाज़रीन, मुझे ज्वाइन किया है खेलदास कोहस्तानी, वज़ीर मुमलिकत, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। कोहस्तानी साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। कोहस्तानी साहब, सबसे पहले फरमाइएगा, अभी प्रोग्राम के पहले हिस्से में मेरे साथ शेर अफजल मरवत थे और उनकी बात को मैं ही आगे कंटिन्यू करना चाहूँ कि अगर आपको यकीन था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज फ्लॉप है, तो फिर मुल्क भर में पुलिस, रेंजर्स, एफसी, जेल वैन्स और नाके क्यों लगाए गए? दरअसल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि खतरा हुकूमत को है, हमें खतरा नहीं है। बहुत शुक्रिया, आपने एक अहम मौजू पे बात करने के लिए मदऊ किया अपने प्रोग्राम में। पहली बात मैं वाजे करूं, पाकिस्तान में कहीं पे भी इस्लामाबाद, पंजाब, लाहौर या बाकी सूबों में, केपीके में जो उनकी अपनी हुकूमत, कहीं पे भी कोई सड़क बंद नहीं की गई थी, कोई कंटेनर नहीं लगाए गए थे, हिफाजती इंतज़ाम ज़रूर किए गए थे। उसकी वजह यह है कि इनका माजी जो है इंतशार से, फसाद से भरा हुआ है। कोई हजूम आ जाए, कोई जलाओ गिराव करे, कोई तनसीबात पे हमले करे, कोई सरकारी इमलाक पे हमला करे, तो इस वजह से हिफाजती इंतजामात ज़रूर किए गए थे। और शहरियों की हिफाजत करना हुकूमतों का काम है, इंतज़ामिया का काम है, पुलिस का काम है। बाकी कहीं पे इनको रोकथाम नहीं की गई। इस्लामाबाद खुला हुआ था। जो असेंबली में भी इन्होंने ड्रामा किया या जो ड्रामा रचाया कि हमें जो असेंबली में महसूस किया गया, हमें बंद किए गए रास्ते, सिर्फ जो असेंबली के बाहर जो रास्ता था, जो बाहर से आने वाले लोग हैं, कोई भी इंतशारी पार्लियामेंट पे हमला कर दे, अंदर आ जाए, तो जो असेंबली के बाहर पुलिस खड़ी थी, इंतजामिया खड़ी थी। मेंबरान के लिए, जो भी मेंबरान ऑनरेबल मेंबर हैं, पीटीआई से हो, किसी और जमात से हो, वज़रा हो, उनके लिए एक रास्ता खुला हुआ था। आपको पता है कि पार्लियामेंट के 3 रास्ते हैं, दूसरा रास्ता खुला होता है जिससे आना जाना है। अडियाला में भी इनको किसी ने नहीं रोका। महमूद खान अचकज़ई साहब अडियाला पहुंच सकते हैं, तो ये क्यों नहीं पहुंचे? तो ये इनसे सवाल होना चाहिए। बाकी कहीं पे भी इनको नहीं रोका गया है। एहतजाज की बिल्कुल उनको इजाज़त थी। लेकिन जिस तरह अभी आप फरमा रहे हैं, अभी उसकी विजुअल्स हमारी स्क्रीन पर भी चल रही हैं, रेहाना डार समेत ख़वातीन रहनुमाओं को सड़कों पर घसीटे जाने की वीडियोज़ ने दुनिया भर में रियासती जबर को अयां किया है। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है, क्या ये है नया पाकिस्तान या ये वही पुराना जुल्म है नया चेहरा बदल कर? इसको फिर आप कैसे डिफेंड करेंगे? देखें, पॉलिटिकल वर्कर के लिए एहतजाज करना, उसको आज़ादी हासिल है, हक है, मगर जो माजी इनका रहा है, जो इन्होंने 9 मई को किया है, 26 नवंबर को किया है, और जो इनके इरादे, जो जमात का लीडर अपने बच्चों को, अपने को रोके कि आप जो है एहतजाज में ना है, अपने बाकी पाकिस्तानियों को कहें कि आप जाएं, जलाओ गिराव करें, आग लगा दें, अपने वर्कर को ये हिदायत दे, तो उस जमात में मुझे तो बड़ा अफसोस होता है कि ये एक सियासी जमात थी, हुजूम में तब्दील हो गई है। और ये जो जलाओ गिराव या आग लगाना, तो ज़ाहिर है उसमें हिफाजती हवाले से इकदाम पुलिस करती है। पुलिस की ये रवायती तरीका है, जो माजी में क्या हमें इस तरह नहीं घसीटा गया है। मैं इसके हक में नहीं हूँ कि रेहाना डार की गिरफ्तारी, मगर किसी को इंतशार की हम इजाज़त कैसे दे सकते हैं, आप मुझे बताएं। जो आग लगाना ये चाहते हैं, जो उनका, जिस जमात का लीडर जेल से बैठकर उनको कहता है कि आप कफन बांध के जाएं, जो कफन बांध कर आने की बातें करता है, जो कहता है मैं छोड़ूंगा नहीं, तो फिर ज़ाहिर इंतज़ामिया का काम है, इंतज़ामिया का काम है अमन बहाल करना, रास्ते खोलना, शहरियों की ज़िंदगी को जो है मुतासर ना हो। तो इसलिए इकदाम इस किस्म के होते हैं। ये नहीं, लेकिन ये आप जो बात फरमा रही हैं, मैं अगर इससे कतई नज़र, जो रेहाना डार के साथ हुआ, शी इज़ 80+ लेडी, एक बड़ी उम्र की खातून है, माओं की तरह की हैं हमसारों के, और उनके साथ जो पुलिस ने किया, जिस तरह उनको गिरफ्तार किया गया, आपको लगता है कि ठीक है जो 9 मई को हुआ उसको पूरा मुल्क उसके अगेंस्ट है कि नहीं होना चाहिए था, वो तमाम लोग जो इसमें इन्वॉल्व थे उनको सज़ा मिलनी चाहिए, सरेआम बल्कि उनको सज़ा मिलनी चाहिए, लेकिन जो जिस तरह पुलिस का इस्तेमाल है, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज का इस्तेमाल अब हो रहा है, क्या ये तरीक़ेकार ठीक है? मैं आपको बताऊं, यही पुलिस का रवायती तरीका होता है, एहतजाज को ख़त्म करना, एहतजाज को जो है इंतशार को मुंतशर करना। मेरे लिए एहतराम है, वो खातून है, मैं सब
हम सबकी माएँ सांझी होती है, बहनें सांझी होती है। मैं चादर चौदीवारी की जो है तकद्दुस की बात करता हूँ और करना भी हमें चाहिए, हमारा इखलाकी ये कदरें हैं। मगर कोई गुफ्तगू जो कोई भी खातून करे या मर्द करे, इस किस्म की गुफ्तगू जो ये करते हैं, इनको जो लीडरशिप सिखाती है, जो कल्चर इन्होंने मुतारफ़ कराया, वो भी अफ़सोसनाक है कि दूसरी माँओं, बहनों, बेटियों का भी ख्याल किया जाए, अपने सियासी मुखालफिन के घरों का भी तकद्दुस बहाल बिल्कुल जो है ऐसे ही है, उसको भी देखा जाए। ठीक कह रहे हैं। तो ये रिवायतें हमें ख़त्म करनी चाहिए। मैं समझता हूँ ये रिवायतें इनकी लीडरशिप ने इनको सिखाई है, जो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। और फिर अफसोसनाक इस तरह के फुटेज आते हैं जिसमें आपको भी अफसोस हो रहा है, हमें भी, हमारे लिए भी खुशी का लम्हा नहीं है। मगर ज़ाहिर है जो ये रवैया करेगा स्टेट के साथ, तो फिर इस किस्म की जो है सामना आता है और मजबूरन ये पुलिस को इस किस्म की कार्रवाई करनी पड़ती है। इसके मैं हक में तो नहीं हूँ, मगर हमारी मजबूरी आप जरूर है। माशाल्लाह खुद भी रुकन कौमी असम्बली हैं, वजीर मुमलकत हैं, पार्लियामेंट हाउस पर ताले, अडयाला जेल सील, MPs गिरफ्तार, ये क्या आईनी तरीका है, जमहूरी तरीका है, या सियासी इक़्तिदार का आपको नहीं लगता कि सरेआम कत्ल किया गया? क्योंकि आपकी पार्लियामेंट, जिसमें मैंने, मेरे जैसे 24 करोड़ लोगों ने आप लोगों को वोट डालकर वहां पर भेजा और उस पार्लियामेंट हाउस को ताले लगा दिए गए। काजी साहब, मैं आपको वाजे कर दूं, मैंने पहले भी कहा है, इंट्रो में भी, पार्लियामेंट के अंदर आने के जो रास्ते थे वो उस वक्त हिफाजती तौर पे बंद किए गए थे, क्योंकि ये खतरा मौजूद था कि बाहर से कुछ आने वाले लोग पार्लियामेंट पे कोई हमला कर दें, जिस तरह माजी में भी 2014 में भी आपने देखा इन्होंने हमला किया था। तो इसलिए किया गया ये सब कुछ। जी, अंदर से सारे लोग बाहर जा सकते थे, आ सकते थे। दूसरा गेट पार्लियामेंट्रियन के लिए खुला हुआ था और वो रास्ता बिल्कुल ओपन था, सारे पार्लियामेंट्रियन आ रहे थे। अडयाला जेल में ये अगर जाना चाहते थे तो ये अपने पार्लियामेंट लाजे से वहां चले जाते, पार्लियामेंट में उस दिन लेट आ जाते, मगर उन्होंने अडयाला में जाना नहीं था। ये ड्रामा करना था, ये तमाशा लगाना था, और ये हमेशा ये करते हैं। तो मैं समझता हूँ कोई पार्लियामेंट के अंदर जो इनकी आप गुफ्तगू आप निकाल के देख लें, बजट स्पीचेस, कितना इनको मौका दिया गया है और इनके अल्फाज जो भी इन्होंने बोला है उसको वनोमन चलाया गया है। पार्लियामेंट की कोई बेतौकीरी नहीं हो रही है, जहाँ पे भी होगी हम पार्लियामेंट के तकद्दुस पे कोई कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। और मैं समझता हूँ सरदार अयाज सादिक साहब एक ऐसा स्पीकर है, ऐवान का कस्टोडियन है, जो हमेशा उनके पार्लियामेंट के तकद्दुस का उन्होंने जो है ख्याल भी रखा है। वो अपनी जो मनसब है अपने आइन के मुताबिक चला भी रहे हैं। ठीक, आप बहुत अच्छी बात कर रहे हैं, आप मुज़ाकरात की दावत देते हैं, साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को जेलों में डालते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि ये दावत है या हुकूमत हमें धोखा दे रही है, इसको आप कैसे डिफेंड करेंगे? देखें, हमारे वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने असेंबली के फ्लोर पर इनके पास गए, बैरिस्टर गौहर साहब को ऑफर दी कि हम आए स्पीकर के चैम्बर में बैठते हैं। यही जो है पार्लियामेंट की बालादस्ती है, यहीं पे भी बातचीत का आगाज होता है, यहीं पे मसाइल का हम हल कर सकते हैं, यहीं पे डायलॉग होने के लिए हमारे पास ऐवान मौजूद है। मगर पीटीआई की जो क़यादत तो चाहती भी है जो बाहर है, मगर जो अंदर जो शख्स बैठा हुआ है उसकी अना है कि मैं सियासी डायलॉग नहीं करूंगा, मैं सियासी जमातों को तस्लीम नहीं करूंगा। जब तक उनका सियासी रास्ता वो इख्तियार नहीं करेगा, अगर हुजूम का, ब्लैकमेलिंग का, जलाओ घेरा का वो समझते हैं कि मैं इस तरह के करके इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ जो है बयानियाँ बनाकर इस्टेब्लिशमेंट को बुरा भला कर और खुसूसन हमारे फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की ज़ात को निशाना बनाकर मुझे इस्टेब्लिशमेंट मेरे से बात करे, तो मैं समझता हूँ ये रास्ता इनका दुरुस्त नहीं है, ये सोच इनकी दुरुस्त नहीं है। इनको सियासी रास्ता अपनाना होगा, सियासी पार्टियों से बात करनी होगी, हुकूमत से बात करने के लिए बैठना होगा। तो बाकी जो केसेस के हवाले से आप बात कर रहे हैं, देखें 9 मई पाकिस्तान की अवाम का केस है, ये हमारी रियासत का केस है, ये पूरी 25 करोड़ अवाम का केस है। उसमें जो लोग मुलव्वस हैं उनको सजाएं होनी चाहिए, जो बेगुनाह है, जिस तरह शाह महमूद कुरैशी, जैन कुरैशी, फवाद चौधरी को अदालतों ने बरी किया है, तो हमें कोई एतराज़ नहीं है। हम समझते हैं कोई भी अगर इन नाअहलियों से, इन सजाओं से, हमारे लिए खुशी का लम्हा नहीं है। वेरी राइट, बिल्कुल ठीक है। कोस्तानी भाई, मुझे जरा लास्ट कमेंट कीजिएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इल्जाम है कि खान साहब के बेटों को गिरफ्तार करने की धमकी दी गई, इसलिए वो पाकिस्तान आए।
آپ لوگ اس الزام کی کھلا ہم دیکھتے ہیں صفائی دے رہے ہیں, کبھی کہہ رہے ہیں جی ہمارا یہ مطلب نہیں تھا, رانا ثناء اللہ صاحب نے جو کچھ کہا یہ کیا ہے, مطلب واٹ واز دیٹ, اس کو بھی ذرا رسپونڈ کیجیے گا. قاضی صاحب 2 سال ہو گئے, اگر ان کے بچوں کو آنا ہوتا تو آ جاتے ہیں, اگر بچوں کو, ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے, ان کے ظاہر ایک رشتہ ہے, ایک تعلق ہے اپنے والد محترم ہے, وہ آ کے ان کا کیس لڑتے, ان سے ملتے, ان کو کسی نے نہیں روکا تھا. مگر اگر جو تحریک کی بات کرتے ہیں کہ ہم احتجاج میں آئیں گے, تحریک میں آئیں گے, تو ان کا جو تحریک کا طریقہ ہے, یہ جو ماضی ان کا رہا ہے انتشار تشدد, اس میں اگر کوئی قانون ہاتھ میں اٹھاتا ہے, وہ پاکستان کا شہری ہو یا برطانیہ کا شہری ہو, اور میں سمجھتا ہوں برطانیہ کے شہری کو یہ حقوق حاصل نہیں ہے کہ وہ آ کے جلاؤ گراؤ کرے یا ایسے انتشار میں شامل ہو جائیں. تو اگر وہ کریں گے تو پھر وہ قانون کے مطابق ان کو سامنا بھی کرنا پڑے گا. باقی ان کو کوئی روکا نہیں, ہمیں ان کے رشتوں کا تقدس ہے, ہم ان کی طرح نہیں جو رشتوں کو سیاست میں لانا چاہتے ہیں, ان پہ ذاتی ان پہ حملہ کرنا ہے. بالکل آئیں 100 دفعہ وہ اگر آنا چاہتے ہیں, جس بھی ویزا اگر بالکل ٹھیک ہے. کیلداس کوستانی صاحب بہت شکریہ جی آپ کے ٹائم دینے کا, ویری گریٹفل. ناظرین بریک پہ جانے سے پہلے ایک ٹویٹ آج کل پورے پاکستان میں بڑی ہائی لائٹ ہو رہی ہے. خواجہ آصف ہمارے وزیر دفاع ہیں, بہت سینئر سیاستدان ہیں, اور وہ لکھتے ہیں کہ وطن عزیز کی آدھی سے زیادہ بیوروکریسی پرتگال میں پراپرٹی لے چکی ہے اور شہریت لینے کی تیاری کر رہی ہے, اور یہ نامی گرامی بیوروکریٹس ہیں مگر مچھ اربوں روپے کھا کر آرام سے ریٹائرمنٹ کی زندگی گزار رہے ہیں. بزدار کا ایک قریب ترین بیوروکریٹ 4 ارب بیٹیوں کی شادی پر صرف سلامی وصول کر چکا ہے اور آرام سے ریٹائرمنٹ کی زندگی گزار رہا ہے. سیاستدان تو ان کا بچا کچا کھاتے اور چبلیں مارتے ہیں, نہ پلاٹ نہ غیر ملکی شہریت, کیونکہ الیکشن لڑنا ہوتا ہے. پاک سرزمین کو یہ بیوروکریسی پلیت کر رہی ہے. بڑا امپورٹنٹ ہے, اس کے اوپر کافی ساری ویلاگز ہو رہے ہیں, ٹاک شوز ہو رہے ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے. ایک چیز کیونکہ اب آبویسلی لوگ پوچھنا چاہ رہے ہیں کون شخص ہے ایسا اور وہ کون ہے جو اس ساری چیز کو مینیج کر رہا ہے. ان صاحب کا نام ہے علی ورک. ان کا تعلق کاموکی سے ہے, سیالکوٹ سے ان کا تعلق ہے, اور ایک پولیٹیکل پارٹی جو آج شاید اپوزیشن میں ہے اس سے ان کا تعلق ہے. سو نام ہم نے بتا دیا ہے, اب دیکھنا یہ ہے کہ ریاست ادارے کیا واقعی ہی اس کی انویسٹیگیٹ کر سکیں گے, انویسٹیگیٹ کر لیں گے, کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کو جب بھی کوئی انویسٹیگیٹ یا پوچھنے جاتا ہے تو وہاں پر بہت بڑے بڑے رتبے رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں اور پھر ادارے واپس آ جاتے ہیں. نام ہم نے بتایا ہے, اس کو انویسٹیگیٹ کریں. اگر پتہ چلتا ہے کہ چیزیں ٹھیک ہیں تو اس پوری کاوش میں اپنے ملک کے لیے ایک چھوٹا سا پارٹ جو ہے وہ نیوز 1 کا اور ہمارا بھی ہوگا. ایک بریک لیتے ہیں, ناظرین میرے ساتھ رہیے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جی ناظرین, پاکستان کی سیاست ایک انتہائی نازک اور فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو چکی ہے. 9 مئی کے ریاست مخالف پرتشدد واقعات کے بعد جو قانونی عمل شروع ہوا وہ اب ایک ایسے موڑ پر آ پہنچا ہے جہاں قانون, سیاست, انتقام اور آئین کا تصادم کھل کر سامنے آ چکا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آئین کے آرٹیکل 63(1)(h) کے تحت تحریک انصاف کی صف اول کے 9 رہنماؤں کو نااہل قرار دے کر ان کی پارلیمانی نشستیں خالی کر دی ہیں. ان میں قومی اسمبلی کے قائد حزب اختلاف عمر ایوب خان, سینٹ میں اپوزیشن لیڈر شبلی فراز اور سابق وفاقی وزراء سمیت اہم نام شامل ہیں. یہ نااہلیاں استرداد دہشت گردی عدالت کی طرف سے سنائی گئی سزاؤں کے بعد کی گئی ہیں اور بظاہر آئین کے مطابق بھی ہیں, مگر وقت, انداز اور پس منظر کو دیکھتے ہوئے یہ اقدام ایک سیاسی پیغام اور ادارہ جاتی طاقت کا مظاہرے کے طور پر بھی دیکھا جا رہا ہے. ادھر تحریک انصاف نے ان فیصلوں کو مسترد کرتے ہوئے عدالتوں کا رخ کر لیا ہے اور اس سے کھلم کھلا سیاسی انتقام قرار دیا ہے. پشاور ہائی کورٹ نے فوری طور پہ مداخلت کرتے ہوئے الیکشن کمیشن کو مزید کارروائی سے روک دیا ہے, جس سے نہ صرف یہ آئینی بحث شدت اختیار کر گئی ہے بلکہ سیاسی فضا میں ایک نیا انتشار پیدا ہو گیا ہے. سوال یہ ہے, کیا یہ نااہلیاں واقعی آئینی تقاضا تھیں یا سیاسی دباؤ میں لیا گیا فیصلہ؟
کیا عدالتیں اس سارے عمل کو ایک ریورس کر سکتی ہیں؟ اور اگر ایسا ہوا تو ضمنی انتخابات اور پارلیمانی سیٹوں کی قانونی حیثیت کیا ہوگی؟ اس اہم قانونی صورتحال پہ بات کرنے کے لیے مجھے جوائن کیا ہے حسن رضا پاشا نے، ماہر قانون ہیں، اور ریاست علی آزاد صاحب، آپ بھی ماہر قانون ہیں۔ بہت شکریہ آپ دونوں کے ٹائم دینے کا۔ ریاست علی آزاد صاحب، لیٹ می سٹارٹ ود یو۔ کیا الیکشن کمیشن کا 9 مئی کیس کی سزا کے بعد فوری نااہلی کا فیصلہ آئینی تقاضا تھا یا جلد بازی میں سیاسی بنیادوں پر کیا گیا ایک اور فیصلہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قائد صاحب، الیکشن کمیشن ذرا وہ کہتے ہیں نا شاہ سے زیادہ شاہ کا وفادار ہونا، یہ کنڈکٹ ہے الیکشن کمیشن کا۔ ایک طرف اس الیکشن کمیشن کا کنڈکٹ وہ تھا کہ جب 12 جولائی کی سپریم کورٹ کی ججمنٹ آئی تھی جو 26ویں ترمیم سے پہلے تھی، تو اس پہ تو یہ جو انہوں نے توجیحات پیش کی اور اس کے اندر انہوں نے پٹیشنیں ڈالی کہ اب کیا کرنا ہے، اب کیا کرنا ہے۔ ایک یہ کنڈکٹ تھا، ایک یہ کنڈکٹ ہے کہ ابھی انہوں نے فیصلہ کیا ہے اور ادھر سے انہوں نے پروسیس کر کے اور انہیں ڈی سیٹ بھی ڈی نوٹیفائی بھی کر دیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک سادہ لو انسان، ایک عام انسان بھی اس چیز کو دیکھ رہا ہے اور سمجھ رہا ہے کہ یہ ساری کی ساری پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے، اور جس طرح سے فیصلے ہوئے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں جس طرح ججز نے اسٹیریو فیصلے کیے ہیں، اسٹیریو ٹائپ، اس کے اندر وہ شہادتیں جن کو ایک عدالت نے ریجیکٹ کیا، دوسری عدالت نے ان کے اوپر ریلائے کرتے ہوئے ان کو سزا سنا دے دیے۔ اس پہ پی ایل ڈی 2019 سپریم کورٹ ایک کیس ہے، آصف سعید کھوسہ صاحب کی ججمنٹ ہے کہ فالسز اینڈ یونو، فالسز اینڈ اومنیبس، اگر کسی شہادت کا کوئی سچ غلط ہے، جھوٹ پہ مبنی، تو وہ سارے کا سارا غلط ہے یا جھوٹ ہے، اس کا بینیفٹ تمام ملزمان کو جائے گا۔ ایک عدالت نے بری کر دیا، دوسری نے سزا کر دیا، تو یہ اس کو کون مانے گا؟ پھر دوسری بات، اس کے اندر پلی آف ایلی بائی لی گئی ہے کہ بھائی میں تو موقع پہ موجود ہی نہیں تھا، اس کا مطلب ہے کہ 109 کے تحت ان کو جو ہے وہ سزا دی گئی، اور 109 پہ صرف ایک کیس ہے پاکستان کی جوڈیشل ہسٹری میں، وہ ذوالفقار علی بھٹو شہید کا کیس ہے۔ آج وہ اگر ججمنٹ آپ بطور پریسیڈنٹ کسی عدالت میں پیش کریں تو جج ایسے لگتا ہے کہ شاید روسٹم سے اتر کے نیچے کہیں مارنے نہ آ جائے، اتنا مطلب اس کو اس کے اوپر وہ سمجھتے کہ یہ اتنی ججمنٹ ہے کہ جس کی کوئی ایڈمیسیبلٹی نہیں، کوئی ایویڈنشری ویلیو نہیں ہے، یعنی یہ ایک فضول فکٹیشیس ججمنٹ جس کے ذریعے ذوالفقار علی بھٹو شہید کو پھانسی دی گئی تھی۔ جو 109 میں کیسا اس کے تحت پروو کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ یہ ایسی ایویڈنس ہے، اور جس طرح سے الیج کیا جا رہا ہے کہ جی ٹیبل کے نیچے تھے، میں سمجھتا ہوں کہ گواہ اگر ٹیبل کے نیچے تھے تو یہ فیصلہ بھی ٹیبل کے نیچے سے آیا، یہ جج بھی ٹیبل کے نیچے سے آیا، یہ نظام بھی ٹیبل کے نیچے سے آیا۔ تو میری ذاتی رائے میں اپرنٹلی آن دی فیس آف ریکارڈ قاضی صاحب یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے، اور جہاں تک دیکھیں وہ جو پی ٹی آئی ہے وہ پارلیمنٹ میں تھی تب بھی انہوں نے 26ویں ترمیم اور باقی اپنی مرضی کی لیجسلیشن کر دیا، وہ نہیں بھی ہے تو آپ بھی وہ کر سکتے ہیں۔ پاشا صاحب کی طرف یہ بات ہوگی ایک جملے میں کہ سنجیاں ہو جان گلیاں تے وچ مرزا یار پھرے، ایسے ذرا پاشا صاحب دے کول چل رہے ہیں۔ پاشا صاحب آپ ویسے کہیں گھوم پھر ہی رہے ہیں میرے خیال میں، لیکن پاشا صاحب مجھے بتائیں جو اس وقت آزاد صاحب فرما رہے ہیں الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ ہے اور اس کے بعد ڈی نوٹیفائی کرنا، کیا یہ واقعی ایک پیور پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے؟ اور جس طرح کے ایویڈنسز ہیں، وہ ٹیبل کے نیچے بیٹھا ہوا ہے اور اس کے بعد سن رہا تھا، وہاں 50 لوگ تھے، ان کو نظر نہیں آیا لیکن وہ لوگ چھپے ہوئے تھے اور وہ تھے بھی ہمارے پولیس کے ملازمین، تو اس کو آپ اس فیصلے کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قائی صاحب، جس طرح آپ نے اپنے انٹرو میں فرمایا اس میں بالکل اس کی تائید کروں گا، کیونکہ قانونی اور آئینی طور پہ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہی کرنا تھا جو انہوں نے کیا، لیکن جو اجلت کا پہلو ہے وہ اپنی جگہ پہ اس کی سگنیفیکنس ہے، اس کی اہمیت ہے، اس کو ان حالات میں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ دیکھیں، آپ نے قائد حزب اختلاف جو سینٹ میں ہیں، قائد حزب اختلاف جو قومی اسمبلی میں ہیں، ان کو آپ نے سزا کی بنیاد پہ نائل قرار دے کے ان کو ڈی سیٹ کر دیا، تو کیا میسج آئے گا؟ کیا اس ملک میں جمہوریت کو اس طرح پنپنے دیا جا سکتا ہے یا جمہوریت پنپ سکتی ہے؟ میرا جواب اور یقیناً آپ کا اور سننے والوں کا جواب یہی ہوگا کہ نہیں۔
اس میں پولیٹیکل وکٹمائزیشن نو ڈاؤٹ کی نظر آ رہی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ان حالات میں یہ جو سرکمسٹانسز ہیں ان کو لے کے آپ ایک حقیقی جمہوریت کی طرف جا سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب بھی نفی میں آئے گا، اور وکٹمائزیشن کی بات اپنی جگہ پہ ہے۔ کاش دوست جو ہیں وہ ایک طرف ججز کو تانے دے رہے ہیں کہ یہ فیصلہ ٹھیک نہیں ہے، میری بھی ریزرویشن اس فیصلے پہ اتنی ہے جتنی میرے چھوٹے بھائی ریاست آزاد نے کی ہے کہ 109 میں آپ یہ پنشمنٹ دے رہے ہیں، اور ایک چیز بڑی کلیئر ہے کہ آکولر اکاؤنٹ پہ اگر بندہ وہاں موقع پہ موجود ہو تو اس میں بھی جب شکوک و شبہات آ جاتے ہیں تو بری بھی ہو جاتے ہیں اور سزا میں کمی بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن جو اپیٹمنٹ ہے جو موقع پہ موجود نہیں ہے اور یہ کہا گیا کہ اس کی ایما پہ یہ ہوا ہے، تو اس کے لیے جو ایویڈنس ہے وہ اتنی سٹرونگ ہونی چاہیے، اتنی سٹرونگ ایویڈنس ہونی چاہیے کہ وہ اوپر جا کے اس کو اس کا جو ہے وہ فیصلہ ادروائز نہیں ہو سکتا۔ لیکن ان حالات میں مجھے نظر آ رہا ہے کہ جب اپیل میں یہ سماعت ہوگی تو فیصلہ اس کیس کا بھی وہی ہوگا جو باقی کیسز کا ہوا ہے کہ پروسیکیوشن ٹھیک، بالکل صحیح، لیکن کوئی ایویڈنس نہیں دی۔ بالکل صحیح ریاست صاحب، یہ جو ابھی بات پاشا صاحب جی ریاست آزاد صاحب جو ابھی بات پاشا صاحب کہہ رہے ہیں، یہ چیز تو ہم جتنے بھی لیگل فیٹرنیٹی کے لوگوں سے پوچھتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ فیصلہ ہائی کورٹ میں جا کر نہیں رہے گا۔ تو یہ جو اب ایک اور صورتحال ہے کہ کیا جن نشستوں کو خالی قرار دیا گیا ہے ان پہ ضمنی انتخابات کرانا الیکشن کمیشن نے آئینی ذمہ داری ہے، یا جن کے اوپر اب سٹے کا ہائی کورٹ کی طرف سے سٹے کا آ گیا ہے، اس پر اب کیا آگے ہونے کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ ایک طرف الیکشن کمیشن ہے، ایک طرف پشاور ہائی کورٹ کا سٹے آرڈر ہے، کیا یہ کافی ہے اس عمل کو روکنے کے لیے، یا آپ کو لگتا ہے نہیں اس سے مزید بھی کچھ کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں قائد صاحب، اس میں جب یہ اپیل میں چیلنج ہوگا تو یہ چونکہ اسپیشل کورٹ کا فیصلہ ہے، اس کو ڈی بی سنیں گی، 2 ججز صاحبان سنیں گے، اور اگر ایسے ججز جو آزاد منش، جو آئین اور قانون کی بالادستی پہ یقین رکھتے ہیں، ڈیرنگ ہے، ٹھیک ہے، اگر ان کے پاس یہ کیس لگتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کیسز کے اندر بالکل ایک رتی برابر بھی سسٹین کرنے کی گنجائش موجود نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اٹھا کے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا جائے گا، چونکہ جب اپیل ہوگی تو ساتھ 426 سی آر پی سی کی ایک درخواست ہوتی ہے کہ جب تک مین اپیل کا فیصلہ نہیں ہوتا اس سزا کے آپریشن کو سسپینڈ کر دیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایسا کیس ہے کہ اس پہ سسپینشن میں کہتا ہوں نوشتہ دیوار ہے۔ اس میں کوئی جو پروڈنٹ شخص ہے، جو عقل رکھنے والا ہے، فہم رکھنے والا ہے، جو اے بی سی بھی جانتا ہے لا کی، جو نہیں بھی جانتا، جو کامن سینس رکھتا ہے، اس کو بھی پتا ہے کہ ان فیصلوں کے اندر کوئی جان نہیں ہے۔ اگر وہ سسپینڈ ہو جاتے ہیں تو یہ اینٹی سٹیٹس کو چلے جائیں گے اور پھر ان کی سیٹیں اسی طرح ریسٹور ہو جائیں گی۔ جہاں تک آپ نے سٹے کا ذکر کیا ہے کہ وہاں اس نے روک دیا ہے پشاور ہائی کورٹ نے، تو سٹے تو اپنی جگہ پہ سے فردر، اگر میں نے چونکہ وہ آرڈر نہیں پڑھا، اگر کوئی ایسا آرڈر ہے کہ الیکشن کمیشن کو روک دیا گیا تو وہ بائنڈنگ ہے۔ آرٹیکل 189 کے تحت جو ججمنٹ ہے وہ تمام اداروں پہ بائنڈنگ ہے، اور اس سے آگے فردر پروسیڈ نہیں کیا جا سکتا، تو پھر سٹیٹس کو رہے گا، یعنی موجودہ صورتحال برقرار رہے گی۔ بالکل صحیح پاشا صاحب، اگر جس طرح ابھی آزاد صاحب فرما رہے ہیں اگر عدالت ان سزاؤں کو معطل کر دیتی ہے تو یہ جو نااہلیاں ہیں یہ خود ختم ہو جائیں گی، اور اگر تب تک ضمنی الیکشن ہو جاتے ہیں تو پھر یہ پرانی سیٹیں کیا بحال ہوں گی یا نئے نمائندے ہی برقرار رہیں گے؟ آئینی پوزیشن کیا ہوگی اگر ایسی صورتحال بنتی ہے؟ تو اگر ہائی کورٹ سسپینڈ کر دیتی ہے تو سسپینشن مینس کہ پوری ججمنٹ سسپینڈ ہو گئی ٹل فائنل ڈسپوزل آف مین اپیل، تو پھر جو اس کے آگے جتنے بھی کام ہو چکے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، رک جائیں گے، اور رک جانا چاہیے۔ پروپرائٹی بھی یہی ڈیمانڈ کرتی ہے کہ اگر سپیریئر کورٹس نے اسٹیٹس کو یا کوئی ریسٹیننگ آرڈر جاری کر دیا ہے تو پھر معاملات جوں کہ تو رہنے چاہیے، آگے نہیں جانا چاہیے۔ اور آپ دیکھ لیں کہ اسی 26ویں ترمیم کے تحت جو ہائی کورٹ کے ججز اس وقت کام کر رہے ہیں انہوں نے ریلیف بھی دیا۔ جمشید دستی کی مثال آپ کے سامنے ہے، لاہور ہائی کورٹ نے اس کی حد تک بھی
उसका जो स्केड्यूल अनाउंस कर दिया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, उसको सस्पेंड कर दिया। सेम इज द पोजीशन इन पेशावर हाई कोर्ट, यहाँ भी उनको ये रिलीफ मिला है। अब बातें दो हैं, क्या इस रिलीफ से वो अपना सीट बहाल रखने में कामयाब हो जाएंगे? मेरा नहीं ख्याल, पढ़ा मैंने भी नहीं है आज़ाद साहब की तरह, लेकिन इतनी बात है कि जो उनके जगह पे इलेक्शन स्केड्यूल अनाउंस हुआ है वो सस्पेंड हो जाएगा और इलेक्शन जो रीपोलिंग है वो नहीं होगी। तो ये फिर बहरहाल सस्पेंशन की सूरत में वो तमाम सूरत हाल वहीं पे आ जाएगी जहां पे वो बिल्कुल ठीक है। ठीक, रियासत साहब, लास्ट मेरा क्वेश्चन है जी, क्या हुकूमत और पीपल्स पार्टी 9 मई के सजाओं और नहलियों को आईनी तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए 27वीं आईनी तरमीम ला सकती है? और अगर ऐसा होता है तो क्या ऐसी तरमीम इंसाफ की बुनियादी हकूक़ के आप उसको कन्फ्लिक्ट नहीं समझते कि होगी? क्योंकि ये भी एक बहुत बड़ी इस वक्त स्ट्रॉन्ग डिस्कशन चल रही है। नहीं, कोर्ट के फैसलों के हवाले से तो लेजिस्लेशन की जरूरत ही नहीं है। ना ही ऐसा होगा। अगर 27वीं तरमीम लाते तो उसके अंदर उनके जो नजरियात और ख्यालात है वो जो 26वीं तरमीम है उससे भी ज्यादा रिवेंजफुल है। और मैं समझता हूँ कि निज़ाम तो पहले ही 26वीं तरमीम से मफलूज हो गया। अदलिया का निज़ाम पाकिस्तान में बिल्कुल ख़त्म होकर रह गया। बस एक ऐसा लोगों को एक इम्प्रेशन दिया जा रहा है कि अदालतें काम कर रही। प्रैक्टिकली अदालतों में मैं रोज पेश होता हूँ। आज भी मैं नीचे लोअर कोर्ट में कई केसेस में मैंने आर्गूमेंट किए। यकीन कर जाए, लोग अदालतों को तो गालियां दे ही रहे, हम काले कोट वालों को भी बहुत बुरा भला कह रहे हैं। और उनका ये जो परेशानी है, उनका गम गुस्सा है, वो बिल्कुल दुरुस्त है। वेरी राइट। रियासत अली आज़ाद साहब, हसन रज़ा पाशी साहब, बहुत शुक्रिया जी, आप दोनों के टाइम देने का, वेरी ग्रेटफुल जी। नाज़रीन, क्या हमने कभी सोचा है कि हमारा तासुब, हमारी खामोश तमाशाई बने रहने और गैर ज़रूरी मियारों ने कितनी माँओं, बहनों और बेटियों को तन्हाई, महरूमी और अज़ियत का शिकार बना दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक पाकिस्तान में 35 साल से ज़ायद उम्र की 10 मिलियन, जी हाँ 1 करोड़ से ज़्यादा ख़वातीन गैर शादीशुदा हैं। ये सिर्फ़ एक अददी रिपोर्ट नहीं, ये एक ऐसा इज्तिमाई मुजरमाना खामोशी का नोहा है। हम वो उम्मत हैं जिन्हें कुरान पाक में सूरह नूर में हुक्म दिया गया है, तुम में से जो लोग गैर शादीशुदा हों उनकी शादी कराओ, अगर वो फ़कीर हों तो अल्लाह अपने फ़ज़ल से उन्हें गनी कर देगा। ये कुरान का हुक्म है। रिश्तों को आसान बनाओ, माली मजबूरियाँ या दुनियावी मियारों को रुकावट ना बनाओ। हुज़ूर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम किसी शख्स को दीन और इखलाक में पसंद करो तो इससे निकाह कर लो, अगर ना करोगे तो ज़मीन में फितना और बड़ा फसाद होगा। मगर हम क्या करते हैं? हम रंग, ज़ात, उम्र, कद, माल, दौलत जैसे झूठे मियारों को दीन, इखलाक और तक़वे पर तरजीह देते हैं। नतीजा, लाखों ख़वातीन माशरती दबाव, ज़हनी तनाव और समाजी तन्हाई का शिकार हो जाती हैं। इस्लाम ने तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जैसी 15 साल बड़ी बेवा और बिज़नेस वुमन को हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली ज़ौजा बनाकर ये बताया कि रिश्ता उम्र, हैसियत या समाजी स्टेटस पर नहीं बल्कि मोहब्बत, किरदार और नीयत पर होता है। अब वक्त है कि हम अपनी ज़िम्मेदारी कबूल करें और इसको पूरा करें। रिश्तों को बोझ ना समझें, इबादत समझें। औरत को बोझ ना समझें, नेमत माने। ऐ मर्द मुसलमान, ये तुम्हारा दीनी फ़र्ज़ भी है और इंसानी कर्ज़ भी कि किसी बेटी को तन्हाई का शिकार ना रहने दो, सिर्फ़ इसलिए कि वो परफेक्ट नहीं है तुम्हारी नज़र में। रिश्तों को आसान करो ताकि दीन आसान हो। इज़्ज़त दो ताकि तुम्हें इज़्ज़त मिले। आज के लिए इतना ही। मुझे मंसूर आज़म काजी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।